दास्तान ईमान फरोशों की जिल्द अव्वल किस्त 5 हिस्सा 3 दूसरी बीवी। अल बर्क ने आसफा को अपने पीछे कर लिया। उसके हाथ में खंजर था। क्या ये खंडर में रहने वाली बदरूहें थीं या लड़की के ताक़ुब में उसका ख़ावंद आ गया था? अल बर्क अभी सोच ही रहा था कि एक आवाज गरजी, दोनों को कत्ल कर दो। मशलें करीब आईं तो उनके शोलों में 4 आदमी नजर आए। एक के हाथ में बर्छी और 3 के पास तलवारें थीं। उन्होंने मशलें जमीन में गाड़ दी। खंडर का सेहन रोशन हो गया। चारों आदमी अल बर्क के गिर्द भेड़ियों की तरह आहिस्ता आहिस्ता चक्कर काटने लगे। आसफा उसके पीछे थी। बरामदे में से एक और आवाज आई, मिल गए, जिंदा न छोड़ना। ये लड़की के बूढ़े खामन की आवाज थी। आसफा अल बर्क के अकब से आगे आ गई। उसने हकारत और गुस्से से बूढ़े से कहा, आगे आओ और मुझे कत्ल कर दो। मैं तुम पर लानत भेजती हूँ। मैं अपनी मर्जी से यहाँ आई हूँ। बर्छी वाले ने बर्छी की नोक आसफा के पहलू से लगाकर कहा, मरने से पहले बर्छी की नोक देख लो, लेकिन तुमसे पहले ये शख्स तड़प तड़प कर तुम्हारे सामने मरेगा जिसकी खातिर तुम यहाँ आई हो। आसफा ने झपटा मारकर बर्छी छीन ली और कहा, आगे आओ, मैं देखती हूँ तुम मुझसे पहले इस आदमी को किस तरह कत्ल करते हो। अल बर्क खंजर आगे किए उसके सामने आ गया। लड़की ने जिससे बर्छी छीनी थी उस पर वार किया। वो पीछे हट गया। उसके साथियों ने अल बर्क पर हमला करने की बजाय सिर्फ पैंतरे बदले। वो अल बर्क को आसानी से कत्ल कर सकते थे मगर वो बढ़कर हमला नहीं कर रहे थे। आसफा की ललकार गरज रही थी। वो बढ़कर वार करती थी मगर वार खाली जाता था। अल बर्क ने एक आदमी पर खंजर से हमला किया तो 2 आदमी उसके पीछे आए। आसफा एक ही जस्त में उसके पीछे हो गई। उसके हाथ में लंबी बर्छी थी जो तलवार का मुकाबला कर सकती थी। खंजर तलवार के मुकाबले में कुछ नहीं था। बूढ़ा एक तरफ खड़ा अपने आदमियों को ललकार रहा था। कुछ देर उन्होंने अल बर्क और आसफा पर हमले किए। आसफा उन पर टूट पड़ती थी। अल बर्क वार बचाता और खंजर से वार करने की कोशिश करता, मगर अजीब तमाशा ये था कि लड़की के हमलों के बावजूद कोई जख्मी नहीं हुआ। बूढ़े के आदमियों ने भी तेज जनी के जौहर दिखाए मगर अल बर्क और आसफा को भी खराश तक न आई। इतने में बूढ़े ने कहा, रुक जाओ, मैं ऐसी बेवफा लड़की को घर में नहीं रखना चाहता। मुझे मालूम नहीं था ये इतनी बहादुर है। अगर इसे मैं जबरदस्ती ले भी गया तो ये मुझे कत्ल कर देगी। अल बर्क ने कहा, मैं तुम्हें इसकी पूरी कीमत दूंगा। बताओ तुमने इसे कितने में खरीदा था? बूढ़ा अल बर्क से हाथ मिलाकर बोला, मेरे पास दौलत की कमी नहीं, मैं ये लड़की तुम्हें बख्श देता हूँ। इससे तुम्हारे साथ इतनी मोहब्बत है कि तुम्हारी खातिर इतने सारे आदमियों के मुकाबले में आ गई। मैं इसे इसीलिए भी तुम्हारे हवाले करता हूँ कि ये जंगजू नस्ल की लड़की है। मैं ताजिर हूँ। ये किसी तुम जैसे जंगजू के घर पर ही अच्छी लगेगी। और तीसरा ये कि तुम सुल्तान सलाउद्दीन की हुकूमत के हाकिम हो। मैं सुल्तान का वफादार और मुरीद हूँ। मैं तुम्हें नाराज नहीं करना चाहता। जाओ, मैंने इसे तलाक दी और इसे तुम पर हलाल कर दिया है। चलो दोस्तों, इन्हें अकेला छोड़ दो। वो मशलें उठाकर चले गए। हैरत में अल बर्क को यकीन नहीं आ रहा था। वो उसे बूढ़े का फरेब समझ रहा था कि ये लोग रास्ते में घात लगाकर उन दोनों को कत्ल करेंगे। आसफा के हाथ से बर्छी अल बर्क ने ले ली। कुछ देर बाद दोनों खंडर से निकले और दाएं बाएं देखते तेज तेज चलने लगे। जरा सी आहट पर वो चौंक कर रुक जाते। शहर में दाखिल हुए तो जान में जान आई। आसफा ने रुककर बाजू अल बर्क के गले में डालकर पूछा, आपको मुझ पर एतमाद है या नहीं? अल बर्क ने उसे सीने से लगा लिया और जज्बात के गलबे में कुछ बोल ही न सका। लड़की ने उसे बेदाम खरीद लिया था। उसे तो अब पता चला था कि लड़की उसे कितनी दीवानगी से चाहती है और कितनी बहादुर है। दरअसल वो लड़की के हुस्न पर मर मिटा था। उसकी बीवी उसकी हम उम्र थी। नौजवान आसफा को देखकर तो उसे लगा वो बीवी उसके काम की ही नहीं रही। जिस दौर में औरत फरोख्त होती थी, घर में बीवी की कोई हैसियत नहीं थी। बेक वक्त 4-4 बीवियां तो शौहर अपना हक समझता ही था। पैसे वाले 2-2, 4-4 खूबसूरत लड़कियां बगैर निकाह के भी रख लेते थे। मुसलमान उमरा को औरत ने ही तबाह किया था। उनके यहाँ ये भी रिवाज था कि एक आदमी की बीवियां खामन की खुशनुदी हासिल करने के लिए ढूंढ ढूंढ कर खूबसूरत लड़कियां खामन को बतौर तोहफा पेश करती थी। अल बर्क आसफा को लिए घर में दाखिल हुआ तो सब सोए हुए थे। सुबह उसकी बीवी ने अपने खामन के पलंग पर इतनी हसीन लड़की देखी तो उसे जरा भी महसूस न हुआ कि उसका सुहाग उजड़ गया है, बल्कि वो खुश हुई कि उसके इतने अच्छे खामन को इतनी खूबसूरत लड़की मिल गई। उसके आ जाने से वो कुछ फराइज से सुबकदोश हुई थी। अल बर्क की हैसियत ऐसी थी कि वो ऐसी एक और बीवी या दाश्ता रख सकता था। सलाउद्दीन अयूबी मुसलमानों को औरत से और औरत को मुसलमानों की अयाशियों से आज़ाद करना चाहता था, मगर फिलहाल वो इन सब अमीरों वजीरों को दुश्मन नहीं बनाना चाहता था जिन्होंने कई लड़कियां घरों में रखी थी। लड़कियों के खरीदार यही लोग थे। उन्हीं की दौलत से औरत खुली मंडी में नीलाम होती है, अगवा की वारदातें होती, कत्ल और खून खराबे होते। उमरा और हाकिमों की जन परस्ती का ही नतीजा था कि ईसाइयों और यहूदियों ने लड़कियों की वसातत से सल्तनत इस्लामिया की जड़ों में जहर भर दिया था। सुल्तान अयूबी को यह एहसास भी परेशान किए रहता कि यही औरत मर्दों के शाना बशाना
کفار کے خلاف لڑا کرتی تھی، مگر آج وہی عورت جو جہاد میں مرد کے لیے آدھی قوت تھی، مرد کی تفریح اور عیاشی کا ذریعہ بن گئی ہے۔ اس سے نہ صرف قوم کی آدھی جنگی قوت ختم ہو گئی، بلکہ عورت ایسا نشہ بن گئی جس نے قوم کی مردانگی کو بیکار کر دیا ہے۔ سلطان ایوبی عورت کی عظمت بحال کرنا چاہتا تھا، جس کے لیے اس نے ایک منصوبہ تیار کر رکھا تھا، جس کے تحت وہ غیر شادی شدہ لڑکیوں کو باقاعدہ فوج میں بھرتی کرنا چاہتا تھا۔ اسی کے تحت حرم بھی خالی کرنے تھے، مگر ایسے احکام وہ تبھی نافذ کر سکتا تھا کہ سلطنت کی خلافت یا امارت اس کے ہاتھ آ جائے۔ یہ مہم بڑی دشوار تھی، اس کے دشمنوں میں اپنوں کی تعداد زیادہ تھی اور وہ جانتا تھا کہ قوم میں ایمان فروشوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے۔ اسے ابھی معلوم نہ تھا کہ اس کا ایک معتمد خاص اور حکومت کے رازوں کا رکھوالا خادم الدین البرق بھی ایک نوجوان حسینہ کو گھر لے آیا ہے، اور یہ لڑکی اس کے اعصاب پر ایسی بری طرح چھا گئی ہے کہ وہ اب فرائض سلطنت سے بے پرواہ ہو سکتا ہے۔ فوجی میلے میں مصر کے لوگ سلطان ایوبی کی فوجی طاقت کو اسلامی اور مصری فوج سمجھ کر اس سے متاثر ہوئے تھے۔ سلطان ایوبی تقریریں کرنے والا حاکم نہیں تھا، لیکن اس دن اتنے بڑے اجتماع سے اس نے خطاب کرنا ضروری سمجھا تھا۔ اس نے کہا، یہ فوج قوم کی عصمت کی محافظ اور اسلام کی پاسبان ہے۔ اس نے صلیبیوں کے عزائم تفصیل سے بیان کیے اور مصریوں کو بتایا کہ عرب میں مسلمان امراء اور حاکموں کی تعیش پرستی کی وجہ سے صلیبیوں نے وہاں مسلمانوں کا جینا حرام کر رکھا ہے۔ وہ قافلوں کو لوٹ لیتے ہیں، مسلمان لڑکیوں کو اغوا کر کے بے آبرو کرتے، پھر انہیں بیچ ڈالتے ہیں۔ سلطان ایوبی نے لوگوں کو قومی جذبے سے آگاہ کر کے انہیں کہا وہ فوج میں بھرتی ہو کر اپنی بیٹیوں کی عصمت اور اسلام کی عظمت کی پاسبانی کریں۔ سلطان کی تقریر میں جوش تھا اور ایسا تاثر کہ تماشائیوں کے دلوں میں ہلچل مچ گئی، اور اسی روز جوان آدمی فوج میں بھرتی ہونے لگے۔ 10 روز تک بھرتی ہونے والوں کی تعداد 6000 ہو گئی۔ اس میں کم و بیش 1500 جوان اپنے اونٹ ساتھ لائے اور 1000 کے قریب گھوڑوں اور خچروں سمیت آئے۔ سلطان نے انہیں جانوروں کا معاوضہ فوری طور پر ادا کر دیا اور فوج نے ان کی ٹریننگ شروع کر دی۔ میلے کے 3 ماہ بعد سلطان کی فوج میں 3 جرائم کی رفتار بڑھنے لگی: چوری، جوا بازی اور رات کی غیر حاضری۔ یہ جرائم اس سے پہلے بھی ہوتے تھے لیکن بہت ہی کم۔ فوجی میلے کے بعد یہ وبا کی صورت اختیار کرنے لگے۔ ان تینوں کی بنیاد جوا بازی تھی۔ چوری کی وارداتیں بس اس حد تک محدود تھیں کہ سپاہی کی کوئی ذاتی چیز چرا کر بازار میں بیچ ڈالتا، مگر ایک رات فوج کے 3 گھوڑے غائب ہو گئے۔ سواروں اور سپاہیوں کی تعداد پوری تھی، کوئی بھی غیر حاضر نہیں تھا۔ اگر اس نقصان کو نظر انداز کر دیا جاتا تو اگلی بار 10 گھوڑے چوری ہو جاتے۔ اعلیٰ حکام تک رپورٹ پہنچی، انہوں نے فوجوں کو تنبیہ کی، سزا سے ڈرایا، خدا سے ڈرایا، مگر یہ تینوں جرائم بڑھتے گئے۔ ایک رات ایک سپاہی پکڑا گیا، وہ کہیں سے کیمپ میں آ رہا تھا۔ اس سے پہلے رات کو غیر حاضر ہونے والے سپاہی چوری چھپے سنتریوں سے بچ کر نکل جاتے اور بچتے بچاتے آ جاتے، لیکن یہ سپاہی لڑکھڑاتا آ رہا تھا۔ سنتری نے اسے دیکھ کر پکارا تو سپاہی رک کر گر پڑا۔ سنتری نے دیکھا وہ خون میں نہایا ہوا تھا، اسے اٹھا کر اپنے عہدیدار کے پاس لے گیا۔ اس کی مرہم پٹی کی گئی مگر وہ زندہ نہ رہ سکا۔ مرنے سے پہلے اس نے بتایا کہ وہ اپنے ایک ساتھی سپاہی کو قتل کر آیا ہے اور اس کی لاش کیمپ سے نصف کوس دور ایک خیمے میں پڑی ہے۔ اس کے بیان کے مطابق وہاں 3 خیمے تھے۔ وہ لوگ خانہ بدوش تھے، ان کے پاس خوبصورت عورتیں تھیں۔ وہ ان عورتوں کی نمائش فوجیوں میں کرتے، رات کو سپاہی وہاں پہنچ جاتے، وہ دوسروں کو بتاتے تو وہ بھی چلے جاتے۔ وہ خانہ بدوش صرف عصمت فروش نہیں تھے، ان کی ہر عورت اپنے ہر فوجی خواب کو تاثر دیتی تھی کہ وہ اس پر فدا ہے اور اس کے ساتھ شادی کر لے گی۔ بعد کی تحقیقات سے پتہ چلا کہ انہوں نے سپاہیوں میں رکاوٹ پیدا کر دی تھی۔ اس کا نتیجہ یہ تھا کہ یہ 2 سپاہی خانہ بدوشوں کے خیمے میں لڑ پڑے۔ ایک مارا گیا اور دوسرا زخمی ہو کر آیا اور بیان دے کر مرا۔ دوسرے سپاہی کی لاش لانے کے لیے آدمی روانہ کر دیے گئے، ان کے ساتھ ایک کماندار بھی تھا۔ مرنے والے سپاہی نے راستہ اور جگہ بتا دی تھی۔ وہاں گئے تو دیکھا سپاہی کی لاش پڑی ہے، خیمے نہیں ہے۔ نشان بتا رہے تھے کہ یہاں سے خیمے اکھاڑے گئے ہیں۔ رات کے وقت ان کی تلاش ممکن نہیں تھی، سپاہی کی لاش وہ اٹھا لائے۔ اس حادثے کی رپورٹ سلطان ایوبی کو دی گئی اور یہ بھی کہ فوج میں جرائم بڑھ گئے ہیں اور 3 گھوڑے بھی چوری ہو چکے ہیں۔ سلطان نے علی سے کہا کہ سپاہیوں کے بھیس میں اپنے سراغ رساں فوج میں شامل کر کے معلوم کرے یہ جرائم کیوں بڑھ رہے ہیں۔ سلطان نے اس سلسلے میں البرق کو بھی حکم دیا۔ اس کیوں کا جواب شہر کے اندر موجود تھا، جہاں تک علی کے سراغ رسانوں کی رسائی محال تھی۔ یہ ایک بہت بڑا قلعہ نما مکان تھا، مصریوں کا ایک پورا خاندان اس میں رہتا تھا۔ اس مکان اور مکینوں کو شہر میں عزت حاصل تھی کیونکہ یہ خیرات بہت تقسیم کرتے تھے۔ ناداروں کو یہاں سے مالی مدد ملتی تھی۔ فوجی میلے میں اس خاندان نے سلطان ایوبی کو اشرفیوں کی 2 تھیلیاں فوج کے لیے پیش کی تھیں۔ یہ سوداگر خاندان تھا۔ مصر میں سلطان ایوبی کے آنے سے پہلے یہ مکان سودانی فوج کے بڑے رتبے والوں اور انتظامیہ کے حاکموں کی مہمانگاہ بنا رہا تھا۔
سودانیوں کو سلطان ایوبی نے آ کر ختم کر دیا تو اس خاندان کی وفاداریاں حکومت کے ساتھ رہیں اور یہ سلطان ایوبی کا وفادار ہو گیا۔ جس روز سلطان ایوبی نے البرق اور علی بن سفیان کو حکم دیا کہ وہ فوج میں جرائم کی وبا کی وجوہات معلوم کریں، اس سے اگلی رات اس مکان کے ایک کمرے میں 10-12 آدمی بیٹھے تھے۔ شراب کا دور چل رہا تھا۔